किया है, तो इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप मुसलमान हैं या हिंदू हैं या सिख हैं या ईसाई हैं या पारसी। आपने गलत काम किया है और जो गलत काम आपने किया है, कानून आपको उसकी सज़ा देगा। अब वहाँ पे आप कहें जी कि सज़ा इसलिए मिल रही है कि मैं मुसलमान हूँ या मैं ईसाई हूँ, तो ये कोई बात नहीं है। ये ड्रग्स का इस्तेमाल तालीमी इदारों में बहुत पुराना है और वीडियोज़ भी बनती रही हैं। ये सब कुछ एक पुराना एक खेल है जो कि चलता रहा है। लेकिन अब ये हुआ है कि अब चीज़ें मंज़र आम पे आई हैं, सामने आई हैं। चीज़ें पहले भी थीं, लेकिन अब ये है कि अब वो चीज़ें सामने आ गई हैं, तो इसलिए हमें एक शौक लग रहा है, हम एक शौक महसूस कर रहे हैं। और पाकिस्तान से मुसलमान लड़के यूरोप जाते हैं और वहाँ जाके किसी भी गली के नुक्कड़ से वो शराब पी लेंगे, लेकिन हलाल गोश्त के लिए पूरे शहर में घूमेंगे वो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ अंबर जैदी। स्वागत है आप सबका हमारे आज के खास कार्यक्रम इट्स डिबेटेबल में। और आज हमारे साथ पाकिस्तान से एक बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं, वसीम अल्ताफ साहब। पहले भी हमारे शो पर तशरीफ ला चुके हैं। वसीम साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। नमस्कार। नमस्कार, आपका बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। बहुत शुक्रिया, आपने समय निकाला, वक्त निकाला और आप हमारे शो पर एक बार फिर से तशरीफ लेकर आए हैं। मैं आज आपसे एक ऐसी खबर पर बात करने वाली हूँ जो पाकिस्तान की एक यूनिवर्सिटी से निकल कर आई है और उसके बाद से यूनिवर्सिटी सवालों के घेरे में है, जहां पर छापेमारी में कैंपस में ड्रग्स और अश्लील वीडियो बरामद होने की बात सामने आई है। और पुलिस ने, जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी बावलपुर की हम बात करें, कैंपस के अंदर ड्रग्स के इस्तेमाल को लेकर बड़ी सारी कई घटनाओं की जांच की है और उसमें जांच की अभी वो कमेटी का गठन भी हुआ, सारी चीजें हो रही है। सबसे पहले तो मैं ये आपसे बात समझना चाहती हूँ कि पाकिस्तान एक ऐसी कंट्री है जो दीन के नाम पर अलग डिमांड करके पाकिस्तान को बनाया गया। वहां पर इस तरह की जो घटनाएं सामने आती हैं, वारदातें, जहां पर जो इस तरह की अश्लील वीडियोस जो स्टूडेंट्स की बनाकर वहां पर रखी गई और जो जो जांच में सामने भी आया है, और ड्रग्स का इस्तेमाल इतना ज्यादा रैम्पेंट हो रहा है, ये किस तरफ ले जाता हुआ दिख रहा है? किस तरह के समाज को आप देख पा रहे हैं इस तरह की खबरों से? देखिए, ये जो ड्रग्स का इस्तेमाल है, इसका ताल्लुक और ये जो कुछ वहाँ पे वीडियोज़ वगैरह की आपने बात की, मेरा ख़्याल है कि ये इसका ताल्लुक बहुत हद तक स्टेट की आइडियोलॉजी से इस तरह से नहीं है। स्टेट तो अपने तौर पे जो कुछ भी कर रही है, वो कर रही है, लेकिन सोसाइटी में असल चीज़ ये है। तो सोसाइटी में ड्रग्स का इस्तेमाल बढ़ा है और जब से फिर ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में एक रेवोल्यूशन आया है, हर एक के हाथ में मोबाइल आया है, हर एक की एक्सेस हुई है इंटरनेट तक, तो उससे भी फिर काफ़ी चीज़ें फैसिलिटेट हुई हैं। तो यूनिवर्सिटी में जब आप आ जाते हैं, बहुत आज़ादी होती है वहाँ पे, बहुत अपॉर्च्युनिटीज़ होती हैं, बहुत एक इंटेंस इंटरैक्शन होता है। तो फिर वहाँ पे ज़ाहिर है कि जहाँ पे जितनी अपॉर्च्युनिटीज़ हों, वहाँ पे उतने ही ज़्यादा फिर मौक़े भी जितने मौक़े होते हैं, उतना लोग अवेल करते हैं फिर उनको। तो ये चीज़ें सामने आई हैं और ये कोई नई बात भी नहीं है। ये ड्रग्स का इस्तेमाल तालीमी इदारों में बहुत पुराना है और वीडियोज़ भी बनती रही हैं। ये सब कुछ एक पुराना एक खेल है जो कि चलता रहा है। लेकिन अब ये हुआ है कि अब चीज़ें मंज़र आम पे आई हैं, सामने आई हैं। चीज़ें पहले भी थीं, लेकिन अब ये है कि अब वो चीज़ें सामने आ गई हैं, तो इसलिए हमें एक शौक लग रहा है,
ہم ایک شوق محسوس کر رہے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا، پہلے بھی ہوتا تھا، لیکن پہلے میڈیا کی اتنی ایکسیس نہیں تھی کہ چیزوں کو وہ سامنے لے کے آئے اور لوگوں کو بتائے۔ اب یہ ہے کہ میڈیا بڑا اسٹرانگ ہو گیا ہے، رپورٹنگ زیادہ ہو گئی ہے، تو اس لیے اب ہمیں پتہ چلنے لگا ہے کہ یہ چیزیں ہماری یونیورسٹیز میں، ہمارے تعلیمی اداروں میں ہو رہی ہیں۔ امبر۔ جی، بالکل، لیکن ایک بات ہے جو میں آپ سے اسلامک پرسپیکٹو سے بات کرنا اور سمجھنا چاہتی ہوں۔ آپ نے سوسائٹی کی بات کی کہ اسٹیٹ جو ہے وہ اس طرح کی نہیں کر رہی ہے، اور اسٹیٹ کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے، لیکن یہ سماج یا عوام کے بیچ سے یہ ساری چیزیں نکل رہی ہیں۔ پاکستان کی بات کریں یا ہم ہندوستان کے مسلمانوں کی بات کریں، اسلامک قانون کو فالو کرتے ہیں، اور اسلام میں اس طرح کی چیزیں، نشے کی بات کریں یا اس طرح کے کسی بھی illicit ایکٹیویٹی کی بات کریں، یہ قطعاً حرام ہے۔ تو ایک اسلامک سوسائٹی میں اس طرح کی چیزیں آنا کہیں نہ کہیں ہپوکریسی نہیں دکھاتا کہ ایک طرف تو ہم بہت پکے سچے مسلمان بنتے ہیں، دوسری طرف نشے بھی، اشلیل حرکتیں بھی۔ اس طرح کا ایک واقعہ ہمارے یہاں بھی، اگر ہم اجمیر 92 کی بات کریں، آپ نے وہ خبروں میں کافی چرچا میں ہے کیونکہ اس معاملے پہ، اس پورے مدعے پر فلم بھی بننے جا رہی ہے۔ تو میں اگر ایک اسلامک سوسائٹی کے پوائنٹ آف ویو سے آپ سے یہ بات سمجھنا چاہوں، اسلامک اداروں میں، اسلامک یونیورسٹیز، کیونکہ اجمیر اس کی 92 جو انسیڈنٹ ہوا تھا اس میں زیادہ تر لوگ اجمیر شریف درگاہ سے جڑے ہوئے تھے، تو وہ لوگ جو کہیں نہ کہیں اسلام سے جڑے ہوئے ہیں، دین کی بات کرتے ہیں، وہ اس طرح کی حرکتوں میں ملوث کس طرح سے ہو رہی، کہاں پہ گیپ ہو رہا ہے، کہاں پہ پریشانی ہے؟ دیکھیے، سوسائٹی میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک چیز وہ ہوتی ہے جو کہی جاتی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ سچ بولو، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ ایکچول آپ کا بیہیویئر کیا ہے، آپ کر کیا رہے ہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو وہ پھر ہوتا یہ ہے کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ سچ بولو لیکن آپ خود جھوٹ بول رہے ہیں، تو اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ پھر ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ سچ بولو لیکن بولتا جھوٹ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب یہی چیز ہے کہ ہر کوئی کہتا ہے جی کہ اسلام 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 ہونا چاہیے، اسلام ہونا چاہیے، ہزاروں مسجدیں، لاکھوں مسجدیں، کروڑوں نمازی، اور بے شمار لوگ جو ہر وقت اسلام کی بات کرتے ہیں، ہاتھوں میں تسبیحاں پکڑی ہوئی ہیں، لیکن ان کا جو ایکچول بیہیویئر ہے وہ کچھ اور ہے۔ تو پھر اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہر بندہ یہ سیکھ لیتا ہے کہ میں نے کہنا یہ ہے اور میں نے کرنا یہ ہے، تو ایک ڈائکوٹمی آ جاتی ہے۔ جب تک آپ کے کہنے میں اور آپ کے کرنے میں ایک ہم آہنگی نہیں ہوگی، اس وقت تک یہ ڈائکوٹمی رہے گی، یہ منافقت سوسائٹی میں رہے گی۔ تو اب یہ آپ دیکھ لیجئے کہ اب ان میں ایسے لوگ بھی ہیں، اب وہ جو اجمیر والے تھے سب نے داڑھیاں رکھی ہوئی تھیں، وہ درگاہوں پہ بھی جاتے تھے، وہ نمازیں بھی پڑھتے تھے، لیکن وہ یہ کام بھی کر رہے تھے ساتھ۔ تو سوسائٹی میں جب تک یعنی آپ کے قول و فعل میں تضاد رہے گا تو اس وقت تک یہ سب کچھ چلتا رہے گا۔ تو ٹھیک ہے، اسلامک سوسائٹی آپ کہتے ہیں اس کو، تو وہ اپنی جگہ، لیکن اس اسلامک سوسائٹی کو آپ ایبسٹریکٹ لیول پہ تو لے کے چل رہے ہیں، لیکن پریکٹیکل لیول پہ آپ کا جو کردار ہے وہ بالکل کچھ اور ہے، وہ کچھ اور وہاں پہ ڈائنامکس ہیں۔ تو یہ بالکل ضروری نہیں ہے کہ جو بندہ جو بات کہہ رہا ہے وہی بات وہ اپنے ایکچول بیہیویئر میں بھی اس کے وہ ریفلیکٹ ہو رہی ہو۔ اب مدرسوں میں دیکھ لیں آپ کہ وہاں پہ ہر کوئی کہتا ہے کہ آپ کا اچھا کردار ہونا چاہیے، لیکن وہیں سے آپ کو بہت سی چیزیں ملتی ہیں، بچوں کے ساتھ زیادتی کے بے شمار کیسز آپ کو نظر آتے ہیں۔ یہی سوال اور یہی بات میں سمجھنا چاہتی ہوں آپ سے وسیم صاحب، کہ مدرسوں کی بات کریں، انڈیا ہو یا پاکستان ہو، بچوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوتی ہیں، جو غلط حرکتیں ہوتی ہیں، ان کی خبریں لگاتار سامنے آتی ہیں۔ پاکستان سے تو بہت زیادہ آتی ہیں۔ ابھی اسلامیہ یونیورسٹی سے آئیں، ہم اجمیر 92 کی بھی بات کر رہے ہیں، اور اسلام میں جو منافقت کی بات کرتے ہیں وہ حرام ہے، اور اس طرح کی حرکتیں تو بہت زیادہ ان کو سختی سے حرام بتایا گیا ہے۔ تو وہی لوگ جو حلال اور حرام کی درس دیکھتے ہیں، وہی لوگ اس طرح کی حرکتیں کیسے کر رہے ہیں؟ یہ منافقت کیوں ہے؟
देखिए, बात ये है कि अ, मुनाफ़िक़त इस वजह से है कि आप वही काम करते हैं जो आप दूसरों को करते हुए देखते हैं, जिसको सोसाइटी में जिस चीज़ को कंडेम किया जाता है, जिसको बुरा समझा जाता है, जो काम नहीं किया जाता वो आप नहीं करेंगे। लेकिन जो सोसाइटी में आप देखते हैं कि काम हो रहा है, दूसरे कर रहे हैं, उसको आप अडॉप्ट कर लेंगे। इसकी मैं आपको एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि इंडिया और पाकिस्तान से मुसलमान लड़के यूरोप जाते हैं और वहाँ जाके किसी भी गली के नुक्कड़ से वो शराब पी लेंगे, लेकिन हलाल गोश्त के लिए पूरे शहर में घूमेंगे वो। शराब पी लेंगे, सूअर नहीं खाएंगे। इसकी क्या वजह है? मिसाल के तौर पे मज़हब तो कहता है ना कि दोनों चीज़ें हराम हैं, लेकिन एक काम करेंगे, दूसरा नहीं करेंगे। वो इसलिए कि इस सोसाइटी में जिससे वो गए हैं, वहाँ पे शराब पी जाती है, सूअर नहीं खाया जाता। लोग शराब पीते हैं, पाकिस्तान में भी पीते हैं, इंडिया में भी पीते हैं, और चूंकि वो शराब पी रहे हैं, वो दूसरों को देख रहे हैं कि वो शराब पी रहे हैं, उनके सामने रोल मॉडल्स हैं जो शराब पी रहे हैं, तो वो उस बिहेवियर को एमुलेट करेंगे और उसको बुरा, वो बेशक वैसे समझते हो लेकिन करेंगे वो, क्योंकि दूसरे भी कर रहे हैं वो सारे, और उससे उनको मज़ा भी मिल रहा है, ठीक है जी, उससे तस्कीन भी मिल रही है। लेकिन जो मिसाल के तौर पे अब वो हराम गोश्त है वो नहीं खाएंगे, क्योंकि हराम गोश्त के बारे में शुरू से वो देख रहे हैं कि हराम गोश्त कोई नहीं खाता सोसाइटी में। तो अब ये देखें, आप ये देखें ना कि जो चीज़ें हमारे इर्द गिर्द सब कर रहे हैं, रिश्वत सब ले रहे हैं ना, तो आपको कोई उसमें आर महसूस नहीं होगा। रिश्वत लेने में, शराब पीने में आपको कोई उसमें आर महसूस नहीं होगा, वेमेनाइजिंग में आर महसूस नहीं होगा, लेकिन सूअर कोई नहीं खा रहा, हराम गोश्त कोई नहीं खा रहा, ठीक है। तो वो सोसाइटी के अंदर जो चीज़ें डेवलप हो चुकी होती हैं, जो सोसाइटी का हिस्सा बन चुकी होती हैं, जो सब कर रहे होते हैं, वो करते हैं। फिर तो सब उसमें कोई फिर किसी का रेप थोड़ी कर रहे हैं, सब ऐसे किसी की अश्लील वीडियो थोड़ी ना बना रहे हैं। और यही लोग दूसरों को काफिर और दूसरे के मजहब को नीचा, दूसरे को कम, दूसरे सबको बोलेंगे दोजख में जाएंगे, आप तो जन्नत में जाएंगे, आप तो पक्के मुसलमान है, तो आपको तो सबसे ज्यादा दीन पता है, फिर आप ऐसी हरकतें क्यों कर रहे हैं? क्योंकि सब कर रहे हैं। देखिए ना, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एक तो ये कि उसमें आपके पास अपॉर्चुनिटी है, और दूसरा आपके लिए वो चीज़ ग्रेटिफाइंग है, आपको प्लेजर मिल रहा है उससे, आपको इंजॉयमेंट मिल रही है, ठीक है। आपको अगर एक इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन किसी चीज़ से मिल रही है तो आप उसकी तरफ जाएंगे। आप जो डिस्टेंट ग्रेटिफिकेशन है वो आपके ज़हन से एक साइड पे हो जाएगी उस वक्त, ठीक है ना। आप कहेंगे कि जो चीज़ अवेलेबल है इसको तो मैं अवेल करूं ना, जो भी है। तो वो अब मिसाल के तौर पे वहाँ पे अगर अगर आपका किसी से कोई कांटेक्ट बन रहा है किसी खातून से, तो आपको उसमें कोई आर महसूस नहीं होगा। आपको अगर ड्रिंक मिल रहा है तो आप वो ड्रिंक भी पी लेंगे। आपको लेकिन कोई वसीम साहब, कोई किसी से दोस्ती हो रही है, कोई कांटेक्ट बन रहा है, वो अलग चीजें हैं। जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में हुआ या जो अजमेर 92 में हुआ, वहां पर लड़कियों को फंसा कर उनके साथ गलत हरकतें की गई। यहाँ पर जैसे नशे की लालच देकर उनको लत में डाला और उनकी इस तरह की गलत वीडियोस बनाई और उनको नशे का कारोबार भी चलाया। दूसरी तरफ अजमेर 92 की बात करते हैं, तो वहां पे भी जबरन धोखा देकर फंसा कर लड़कियों के साथ गलत हरकतें की गई। सवाल यही है कि प्लानिंग करके और एक एक क्राइम को अंजाम देना उन लोगों के हाथ से जो दीन की बात करते हैं, जो दीन की रहबरी करते हैं, ये बड़े सवाल खड़े करता है, बहुत बड़े और बहुत गंभीर सवाल। देखिए ना, बात ये है कि जो साइंटिफिक रिसर्चेज हुई है ना, वो ये बताती है कि आपका एटीट्यूड और आपका जो बिहेवियर है ये ज़रूरी नहीं कि इन लाइन हो। यानी कहने का मतलब ये है कि एक ऐसा शख्स जो मिसाल के तौर पे एक ख़ास कम्युनिटी के लोगों से शदीद नफ़रत करता है,
بالکل ممکن نہیں ہے کہ وہ ایک ایک ڈیزاسٹر میں ان کی ہیلپ کرے یا ہیلپ نہ کرے. دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. آپ کا ہوں جو ایکچوئل بیہیویئر ہوتا ہے وہ بہت سے فیکٹرز ڈٹرمن کرتے ہیں. آپ ہو سکتا ہے ایک مولانا صاحب جو ہیں وہ ممبر پہ بیٹھ کے جو ہے وہ کسی عورت کے ساتھ زیادتی کرنے کی بھرپور مذمت کرتے رہے ہوں لیکن وہ خود وہی کام کر رہے ہوں. ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ کچھ اور ہو اور ان کا بیہیویئر کچھ اور ہو. یہ دو ڈفرینٹ چیزیں ہیں. یعنی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایٹیٹیوڈ اور بیہیویئر یعنی آپ کا رویہ اور آپ کا کردار یہ ہارمونیس ہوں، ایک جیسے ہوں، لیکن یہ ضروری بھی نہیں ہے. یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں، آپ اسلام کی بات کر رہے ہیں، آپ نے داڑھی رکھی ہوئی ہے، آپ نے تسبیح پکڑی ہوئی ہے، آپ نے شلوار اوپر اٹھائی ہوئی ہے، تو آپ اور آپ جو ہے وہ مذمت کرتی ہیں کہ بھئی لڑکے اور لڑکی کو ایک ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے. یہ آپ کا ایٹیٹیوڈ ہے، لیکن آپ کا بیہیویئر کیا ہوگا؟ بیہیویئر کو بہت سے اور فیکٹرز بھی ڈٹرمن کرتے ہیں. سچویشن کیا ہے، ٹھیک ہے، سچویشنل فیکٹرز کیا ہیں اس وقت، آپ کی اس وقت کیا ڈرائیو کیا ہے آپ کے اندر. آپ کو ایک اپرچونٹی ملی ہوئی ہے، اس اپرچونٹی کو آپ اویل کر سکتے ہیں، تو وہاں پہ آپ کیا کریں گے یہ بالکل ضروری نہیں ہے کہ آپ وہی کریں جو آپ کا ایٹیٹیوڈ ہے. تو یہ بے شمار لوگ آپ کو سوسائٹی میں ملیں گے جو کہ نماز بھی پڑھ رہے ہوں گے، شراب بھی پی رہے ہوں گے، روزے بھی رکھ رہے ہوں گے، رشوت بھی لے رہے ہوں گے، اور حج بھی کر رہے ہوں گے، اور لوگوں کو نفرت اور تشدد کا نشانہ بھی بنا رہے ہوں گے. تو یہ انسان بڑی کمپلیکس چیز ہے، انتہائی کمپلیکس چیز ہے. تو آپ اس بات سے کہ ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ یہ غلط کام ہے، آپ یہ اندازہ لگائیں کہ جی اب یہ وہ غلط کام خود نہیں کرے گا. تو ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. اور یہی چیز جو ہے یہ ہمیں سوسائٹیز میں نظر آتی ہے کہ آپ کہتے کچھ اور ہیں، آپ کرتے کچھ اور. آپ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ آپ بچہ جو ہے نا وہ آبزرو کر رہا ہوتا ہے سوسائٹی میں کہ ابو کہہ رہے ہیں سچ بولو، لیکن کوئی مہمان آیا تو کہا ہے جاؤ جا کے کہہ دو میں گھر پہ نہیں ہوں. ٹھیک ہے، تو وہ اس کو ایک ڈائیکاٹمی وہ سیکھ رہا ہے، بچہ سیکھ رہا ہے وہ ڈائیکاٹمی. تو ہوتا یہ ہے کہ پھر اسی طرح بہت سی اور بھی چیزیں کہ نظریات کیا ہیں، نظریات بھی وہ سیکھ لیتا ہے. جی آئیڈیولوجیکل سٹیٹ کیا ہے، جی یہ ایسی ہوتی ہے، لیکن ایکچوئل اس کا بیہیویئر کیا ہوگا وہ بالکل ایک ڈفرینٹ چیز ہے. وہ بہت سی چیزیں دیکھتا ہے اور اس کے بعد پھر وہ کاسٹ بینیفٹ انالیسس کرتا ہے کہ اس چیز میں کتنی اس کی کاسٹ ہے، اس کا بینیفٹ کیا ہے. تو اگر بینیفٹ زیادہ ہوگا تو پھر وہ وہی کام کرے گا. ٹھیک ہے نا. اب جی مثال کے طور پہ آپ بہت سے لوگ ہیں تو وہ بڑی آپ وہ فضول باتیں آپ کے سامنے کر رہے ہوتے ہیں، لیکن آپ ان کو یہ نہیں کہتے کہ یار آپ فضول باتیں کر رہے ہیں. آپ سنتے ہیں ان کی باتیں، لیکن یہ کہتے نہیں ہیں کیونکہ آپ نے یہ سیکھا ہے کہ یار یہ بات اگر میں نے کی تو اس کی جو کاسٹ ہے وہ زیادہ ہے اس کے بینیفٹ سے، لہٰذا یہ بات نہ کرو. جی تو اس طرح سے یہ بڑا کمپلیکس سا بیہیویئر ڈیولپ ہو جاتا ہے. آپ اپنے ارد گرد ماحول میں جو کچھ دیکھتے ہیں سیکھتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ ریشنلائز بھی کر لیتے ہیں چیزوں کو. آپ چیزوں کی جسٹیفیکیشن بھی تلاش کر لیتے ہیں. یعنی ایک بندہ جو کہ کہہ رہا ہے ایک پوزیشن آف اتھارٹی میں کہ رشوت نہیں لینی چاہیے، وہ لے رہا ہوتا ہے. اور وہ جب آپ اس سے پوچھیں کہ آپ تو یہ کہتے تھے، تو پھر وہ آپ کو 10 طرح کی تعویلیں بھی وہ آپ کو وہ گھڑ لیتا ہے وہاں پہ کہ یار یہ ٹھیک ہے، وہ بات اپنی جگہ ہے، لیکن دیکھو نا یار بات یہ ہے کہ اب گزارا بھی تو نہیں ہوتا نا یار، تو گزارا بھی کرنا ہے نا، اور یہ ہے اور وہ ہے اور ایسے ہے ویسے. ٹھیک ہے ہوں نا. یہ بالکل. جی لیکن ایک بات اور ہے وسیم صاحب، وہ یہ کہ جب بھی اس طرح کی جو ایونٹس ہیں یا انسیڈنٹس ہوتے ہیں ان پر سوال کھڑے کرتے ہیں لوگ، تو اسلامو فوبیا کا نام دے دیا جاتا ہے کہ اسلام کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے،
سارے اسلام کو، ساری کمیونٹی کو کٹگرے میں کھڑا کر دیا جاتا ہے، کیونکہ ود ان دا کمیونٹی بھی اس طرح کے لوگوں کے خلاف کوئی خاصی ہم آواز اٹھتے ہوئے نہیں دیکھتے ہیں، یا کوئی بھی ایسا کوئی مومنٹ چلتا نہیں دیکھتے کہ آپ اگر اسلام کے نام پہ اسلامک اداروں میں اس طرح کی حرکتیں آپ کر رہے ہیں تو ان پہ ہم سماج کے اور کمیونٹی کے اندر سے بھی آواز نہیں اٹھتے، پھر دوسرے آواز اٹھاتے ہیں تو اس کو اسلاموفوبیا کا نام بھی دے دیتے ہیں. ایسا کیوں؟ یہ دیکھیں نا، یہ ایک وہ ایک بہانہ، ایک جواز گھڑا ہوا ہے یہ، ہوں کہ آپ کو اگر آپ نے کوئی غلط کام کیا ہے اور کوئی اس کو کہتا ہے کہ یہ غلط کام ہے، تو آپ اس کو ایک کمیونل ٹچ دے دیتے ہیں. جیسے یہ جو اجمیر میں 92 میں ہوا تھا، اب یہ سارے وہ خادمین تھے اور انہوں نے داڑھیاں رکھی ہوئی تھیں، اور جب یہ پکڑے گئے اور ان کو لے کے جا رہے تھے کچہری، تو انہوں نے نعرہ تکبیر بلند کرنے شروع کر دیے، انہوں نے نعرے لگانے شروع کر دیے. انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا جی مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، حالانکہ ایسا نہیں تھا. یہ لوگ انوالوڈ تھے، یہ لڑکیوں کے ساتھ تعلقات بناتے، ان کی ویڈیوز بناتے، ان کو بلیک میل کرتے، اور پھر ان کو کہتے اپنی سہیلی کو لے کے آؤ، اور پھر وہ سلسلہ چلتا رہتا. لیکن جب ان کو پکڑ لیا گیا، ان کو لے کے جایا جا رہا تھا تھانے کی طرف، تو انہوں نے نعرہ تکبیر اور نعرہ حیدری لگانے شروع کر دیے ان لوگوں نے. تو اب کوئی ان کو کہے کہ یار تم نے یہ کام کیا، تو وہ اس کو یہی ٹچ دیں گے جی کہ یہ تو آپ مسلمانوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، یہ تو جناب اسلام کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا ان کو ایک طرح سے نا ایک بہانہ مل جاتا ہے، ایک جواز مل جاتا ہے کہ بات کو اس طرف ڈائیورٹ کر دو، تاکہ بات میں کمیونل ایک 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 کلر آ جائے. تو وہ پھر یا کمیونل شیلڈ مل جائے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. شیلڈ مل ان جائے. کے ہاں پاس تو ایک شیلڈ ہے، لیکن لوگوں کو تو سمجھنا چاہیے کہ انہوں نے اتنا غلط کام کیا تو ان کو سزا ملنی چاہیے. ہم کیونکہ وہ اسلام کے پیروکار خود کو مانتے ہیں، سو کالڈ یہ سیلف پروکلیم، ان کو ہم تو کوئی کلین چٹ نہیں دے سکتے نا. اگر اس پہ کوئی فلم بنتی ہے تو ہمیں تو برا لگنا نہیں چاہیے کہ اگر بھائی کوئی کسی نے قانونی جرم کیا ہے، انسانیت کے خلاف بڑا کوئی جرم کیا ہے، تو صحیح بات ہے، اس کو سزا ملنی چاہیے. ہمیں ہمیں تو نہیں لگنا چاہیے نا کہ وہ چلو وہ اپنے لیے ایک پروٹیکشن شیلڈ بنا رہے ہیں کہ بھائی میں اس چیز سے یا خود کو باہر اس سے بچ کے نکل سکتا ہوں. لیکن لوگوں کو تو اس جال میں نہیں پھنسنا چاہیے نا. بالکل صحیح بات ہے، میں آپ سے بالکل ایگری کرتا ہوں. لوگوں کو ان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ مجرم ہے یا ملزم ہے، الزام ہے ان پہ. ٹھیک ہے، لوگوں کو تو اس اینگل سے دیکھنا چاہیے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. آپ نے اگر ایک غلط کام کیا ہے تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ مسلمان ہیں یا ہندو ہیں یا سکھ ہیں یا عیسائی ہیں یا پارسی. آپ نے غلط کام کیا ہے، اور جو غلط کام آپ نے کیا ہے قانون آپ کو اس کی سزا دے گا. اب وہاں پہ آپ کہیں جی کہ سزا اس لیے مل رہی ہے کہ میں مسلمان ہوں یا میں عیسائی ہوں، تو یہ کوئی بات نہیں ہے. یہ وہ اپنے آپ کو تھوڑا سا ایک طرح سے نا بچانے کے لیے یہ اس قسم کے پھر شیلڈز استعمال کرتے ہیں. جیسے آپ نے کہا یہ شیلڈز ہیں، یہ اس کو کمیونل ٹچ دے دینا بات کو کہ جی میرے ساتھ اس لیے زیادتی ہو رہی ہے کہ میں مسلمان ہوں. بھئی آپ نے حرکت کیا کی ہے؟ آپ اس کی بات کریں نا. آپ وہاں پہ اپنے مذہب کو لے آئے ہیں تاکہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ ٹیکٹکس استعمال کیے جاتے ہیں. اس میں کوئی اسلاموفوبیا وغیرہ والی بات نہیں ہے. یہ بالکل ان لوگوں نے یہ کرتے کیا انہوں نے، اور پھر یہ پکڑے گئے، پھر وہ سارا ایویڈنس بھی مل گئی، اور پھر انہوں نے پریشرائز بھی کیا وہاں پہ. اور بہت سی لڑکیاں تھیں بیچاری، وہ ساری جو ہے وہ انہوں نے ریٹریکٹ کر لیا. وہ پارٹی ہی نہیں بنی اس میں، اس وجہ سے کیونکہ وہ ان کو پریشرائز کیا گیا. اور صرف 2 لڑکیاں تھیں جو کہ سامنے آئیں، اور انہوں نے آ کے تو پھر وہ سٹینڈ لیا، اور پھر وہ ان کو سزائیں ہوئیں ان بندوں کو. باقی تو ساری جی بیک اپ کرنی. جی جی. لیکن ایک بات ہمیں اس سے یہ بھی سمجھ میں آتی ہے، اگر ہم ان دونوں انسیڈنٹس کو کمبائن کر کے دیکھیں، کہیں نہ کہیں جو مسلم سماج ہے یا مسلم کمیونٹی ہے، وہ آج بھی ایسے جو سو کالڈ اسلام کے رہبر ہیں، کہیں نہ کہیں
ओपिनियंस के लिए उन्हीं के ऊपर डिपेंड करती है। कहीं न कहीं वही ओपिनियन वो फ़ॉलो करते हैं जो उनके तरफ से उनको फ़ॉलो करने के लिए मिलता है। एक ओरिजिनल ओपिनियन मेकर्स नहीं नज़र आते अपने वहाँ पर। ऐसा क्यों? ये आप मुस्लिम्स की बात कर रही हैं जी। कि वो ओरिजिनल ओपिनियन मेकर्स। देखिए हाँ। ना, असल में बात ये है कि जितनी ज़्यादा इलिटरेसी होगी, जहालत होगी, उतना ज़्यादा इस तरह के लोग जो हैं वो आपको ल्योर कर सकते हैं। अब इंडिया में मुसलमानों का जो हाल है इस वक्त, तो अब जो इस तरह के जो लीडर्स हैं सो कॉल्ड, उनके लिए बड़ा आसान है कि वो हर चीज़ को एक कम्युनल रंग दे दें, उनको जज्बाती तौर पे मुश्तिल करें, उनको कहें जी कि आपके साथ ज़्यादती हो रही है और आपके साथ ये हो रहा है। तो वो फिर ज़ाहिर है लोग जो हैं वो उनके पीछे जाते हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि जूँ-जूँ अवेयरनेस आ रही है, एजुकेशन बढ़ती चली जा रही है, मीडिया पेनिट्रेशन ज़्यादा होती जा रही है, तो इन लोगों का होल्ड भी बतदरीज कम होता चला जा रहा है। क्योंकि आप ये देखिए कि इसका डायरेक्ट ताल्लुक जो है वो आपके लिटरेसी रेट से है, आपके मीडिया एक्सपोज़र से है, आपकी जो एक तरह से आपकी जो एक कॉन्शियस लेवल पे जो डेवलपमेंट हो रही है, ग्रोथ हो रही है आपकी, उससे है। तो आप जूँ-जूँ ज़्यादा एजुकेट होंगे, हुँ। आपको पता चलेगा। फिर सोशल मीडिया का दौर आ चुका है, अब तो चीज़ें जो हैं वो आपके मोबाइल में है सारी। जी। तो अब मेरा ख़्याल है कि ये जो लोग हैं ना, ये जो एक्सप्लॉइट करते हैं एक कम्युनल सेंटिमेंट को, इनका होल्ड कम होता चला जा रहा है। अब वो मुस्लिम कार्ड या हिंदू कार्ड खेलना इतना आसान नहीं रहा। जी। जी, ये बात तो सही है क्योंकि सब कुछ जब से डिजिटाइज़ हुआ है तो ऑफ़ कोर्स एक्सेस टू इन्फॉर्मेशन बढ़ा है, लोगों को सारी जानकारी मोबाइल में मिल जाती है, कुछ पढ़ना है, खबर है, कुछ अपनी बात पहुँचानी है, तो बड़ा आसान एक मीडियम है कि आप मोबाइल से अपनी बात कह सकते हैं, दूसरे की सुन सकते हैं, कोई नॉलेज इन्फॉर्मेशन गेन करनी है आप कर सकते हैं। तो एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग और एक इफ़ेक्टिव टूल है सोशल मीडिया ख़ास तौर से। तो ऐसे में जो मीडिया पेनिट्रेशन की आपने बात की है, तो वो काफ़ी हद तक बढ़ा है और आम लोग जो दूर-दराज़ कहीं बॉर्डर पर बैठे होते हैं, बड़े रिमोट एरियाज़ में होते हैं, उनके पास भी सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। तो बहुत चीज़ें ह काफ़ी हद तक बदली हैं। तो ज़रूर उम्मीद है कि आगे और लिटरेसी रेट इम्प्रूव हो, एजुकेशन बढ़े, तो इस तरह की सूरत-ए-हाल से भी हम इस पूरी सिचुएशन में हम कोई इम्प्रूवमेंट या बदलाव देख सकते हैं फॉर गुड। बहुत-बहुत शुक्रिया वसीम साहब, आप चर्चा में जुड़े, इस मुद्दे पर आपने हमारे साथ चर्चा की, उसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया एक बार फिर से। नमस्कार। थैंक यू वेरी मच।